یہ اس وقت جو اتنا وقت رہ گیا میرے پاس اس پہ میں روشنی نہیں ڈال سکتا, لیکن ایک میوزیشن, چوٹی کے میوزیشن قازان کے رہنے والے ماسکو سے آئے تھے, یہاں ماسکو میں سیٹل ہوئے ہوئے ہیں, ان سے میری تفصیلی گفتگو ہوئی تھی, انہوں نے کچھ اپنی پرفارمنس بھی دی تھی مجھے. ان کو میں نے جب اس کے مالہ ما علیہ جو حق میں اور مخالف پوائنٹ سے سمجھائے تھے, تو باوجود اس کے وہ پروفیسر تھے میوزک کے, وہ کافی مطمئن ہوئے. انہوں نے کہا اب میں سمجھ گیا ہوں کہ کیوں اسلام اس کو ڈسکریج کرتا ہے. اس لیے کہ جو میوزک میں, خلاصتا میں یہ بتا سکتا ہوں کہ جو میوزک میں ایک دفعہ ڈوب جائیں لوگ, جن کا مزاج ڈوب جائے, ان کو نہ نماز میں مزہ رہتا ہے, نہ ذکر الہی میں, نہ صحیح معنی خیز پوئٹری میں, وہ صرف آوازوں کے غلام بن کر ان سے اپنی تسکین ڈھونڈتے ہیں. اور یہ خلل انداز ہوتی ہے یہ عادت ان اعلیٰ مقاصد کی راہ میں جن کی خاطر انسان کو پیدا کیا گیا, اور کچھ بھی نہ ہو. اس لیے اس کو انکریج نہیں کیا جا سکتا, لیکن چانس برش اتفاقاً تھوڑا سا سن لینا, اس کو حرام بھی نہیں کہہ سکتے. اسی لیے میں کہوں اتنا نہ پوچھیں کہ پھر اب آدمی کہہ دے کہ نہیں جائز ہے تو سب لوگ بے حد کام شروع کر دیں گے. ناجائز کہو تو جہاں روزمرہ کی ضرورتیں ہیں تباً فطرتاً انسان کی خواہش ہے. کون گھر ہے جہاں ریڈیو ٹیلی ویژن پہ میوزک نہیں سنی جاتی؟ فتویٰ مجھ سے اور لے لیں, عمل اور ہوں. تو یہ ایک قسم کا انسانی تعلق معاملات میں فساد پیدا کرنے والی بات ہے. آگے چلیں.